بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عامر وائس ٹی وی کے معزز دوستو، السلام علیکم۔ اگر آپ نے ابھی تک عامر وائس ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، ساتھ بنے گھنٹی کے نشان کو دبا دے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے۔ تو آئیے چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب۔ کرونا وائرس 1960 میں پہلی بار متعارف ہوا۔ اب تک 13 اقسام دریافت ہو چکی ہیں، جن میں سے 7 اقسام ایسی ہیں جو جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہو سکتی ہیں۔ کرونا وائرس دودھ دینے والے جانوروں اور پرندوں سے انسانوں میں منتقل ہوتا ہے۔ یہ انفلوئنزا کی ایک قسم ہے جو ناک کے ذریعے پھیپھڑوں میں منتقل ہوتا ہے، جس سے وائرس سے متاثر ہونے والے فرد کو سانس لینے میں تکلیف اور دشواری ہوتی ہے۔ اس کی علامت زرد ذیل ہیں۔ کرونا کی علامت 2 سے 14 دنوں کے درمیان سامنے آنے لگتی ہے، جن میں نزلہ، زکام، کھانسی، سر اور تیز بخار شامل ہیں۔ اس سے نمونیا اور پھیپھڑوں میں سوجن پیدا ہوتی ہے اور سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ کرونا وائرس سے کیسے بچا جائے؟ صابن سے بار بار ہاتھ دھوتے رہیں۔ ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ وضو کرتے رہنے سے یہ مرض آپ کے قریب بھی نہیں آئے گی۔ کھانا پکانے سے قبل اور بعد میں ہاتھوں کو اچھی طرح سے دھوئیں۔ کھانا مکمل طور پر پکائیں۔ پانی ابال کر زیادہ سے زیادہ پئیں۔ سردی اور زکام کے مریضوں سے دور رہیں۔ پالتو جانوروں سے دور رہیں۔ کسی کی بھی آنکھ، چہرے اور منہ کو مت چھوئیں۔ وائرس میں مبتلا افراد اینٹی بایوٹک ادویات کے استعمال سے گریز کریں۔ وائرس میں مبتلا افراد کی استعمال شدہ چیزوں کے استعمال سے بچنا ضروری ہے۔ وائرس میں مبتلا افراد رومال اور ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ اللہ تعالی ہم سب انسانوں کو اس بیماری سے محفوظ رکھے، آمین۔